میرے آقا अलैहिस्सलाम का रोज़ा पुरनूर ऐसी जगह पर है जहाँ दुनिया भर से लोग खिंचे चले आ रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी बस हो या कोई भी गाड़ी होती है, अगर उसको हम न्यूट्रल कर दे तो ये मदीने की तरफ जाना शुरू कर देती है। ये आप देख सकते हैं कि पीछे बस जो है ये न्यूट्रल है, मगर बस जो है वो उल्टी जा रही है। आप चढ़ाई भी दे सकते हैं और ये मदीने पाक की तरफ रिवर्स में गाड़ी जा रही है। हमारी बस को भी हम न्यूट्रल करेंगे और आप हमारी बस को भी देख सकते हैं, ये बस इस वक्त न्यूट्रल में है। ड्राइवर को भी हम दिखाएंगे आपको, उसका पैर भी आप देख सकते हैं, बिल्कुल वो न्यूट्रल में है, कोई रिवर्स नहीं है। और कितनी स्पीड के साथ बस जो है ये रिवर्स हो रही है और चढ़ाई पर चढ़ती चली जा रही है। अब उनको ब्रेक लगाना पड़ रहा है कि इतनी स्पीड से ये बस जो है ये पीछे की तरफ जा रही है, ये मदीना पाक की तरफ खिंचा चला जा रहा है। तो यहाँ ऐसा लगता है कि हर चीज मदीने की तरफ खिंची भी चली जाती है। हालांकि गाड़ी का रुख इस तरफ है, मगर मदीना चूंकि इस तरफ है तो गाड़ी जो है वो इस तरफ चली जा रही है। तो हम इसको कशिश मदीना ही कहेंगे। मेरे आका का दरबार वो है, गाड़ी हो, पानी की बोतल हो, कुछ भी हो, मदीने की तरफ खिंचा चला जा रहा है। ये स्लोप खत्म हो रहा है लेकिन ये पानी की बोतल उल्टी की तरफ जा रही है। अल्लाह की शान है, सब मिलके सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम पढ़ते रहे। मजीद इसके मंजर दिखाते हैं, आप इस इलाके को भी देखें कि यहाँ पहाड़ भी बिल्कुल अनोखे हैं और कहा जाता है कि ये जिन्नात की वादी है। इस हवाले से रिवायत तो कोई नहीं मिलती, लेकिन अगर वाकई ये जिन्नात की वादी भी है तो हम भी गौस पाक के मुरीद हैं और गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क्या शान है कि उनसे जिन्नात भी थरथराते हैं। और अगर ये मदीने के करीबी जिन्नात हैं तो इंशाअल्लाह सरकार के आशिक जिन्नात भी होंगे। तो गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के गुलामों को यकीनन किसी किस्म का खौफ नहीं हुआ करता, बल्कि हमारे शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत के मुरीदीन में भी जिन्नात अल्हम्दुलिल्लाह है। अमीर अहले सुन्नत के मुरीदीन में भी जिन्नात अल्हम्दुलिल्लाह है। अमीर अहले सुन्नत के मुरीदीन में भी जिन्नात अल्हम्दुलिल्लाह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सऊदी अरब में एक वादी है जिसे वादी जिन कहा जाता है। अक्सर वहाँ लोग जाते हैं और ये अकीदा रखते हैं कि वहाँ खास जिन्नात का असर है, क्योंकि वहाँ एक ढलवान ऐसी है कि अगर कोई शख्स अपनी गाड़ी को न्यूट्रल कर दे तो उसकी गाड़ी खुद बहुत स्लोप की मुखालफ सिमत पर चढ़ाई चढ़ना शुरू कर देती है। इस हवाले से यूट्यूब पर कई एक वीडियोस भी मौजूद हैं। हाँ जी, प्लीज इस हवाले से अली भाई का मौक़िफ़ पूछकर बताएं। शुक्रिया। अली भाई तो चूंकि पढ़े लिखे बंदे हैं, ये मेरे भाई एक फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर है जो वादी जिन की शक्ल में आपको नजर आ रहा है। और ये वादी जिन सिर्फ मदीना शरीफ में नहीं है, मदीना शरीफ से थोड़े फासले पे, बल्कि ये दुनिया में दर्जनों जगह हैं। और इसके लिए टर्म यूज होती है मैग्नेटिक हिल्स या ग्रेविटी हिल्स। आप जाके यूट्यूब पे या गूगल में लिखे ना, विकीपीडिया में तारुफ भी खुल जाएगा कि दुनिया में कौन कौन सी जगह। इंडिया में लद्दाख के अंदर भी इस तरह की ग्रेविटी हिल मौजूद है, पाकिस्तान में कोई नहीं है, और अमेरिका के अंदर है और जगहों पे मौजूद है। इनको कहा जाता है मैग्नेटिक हिल्स या ग्रेविटी हिल्स। ये फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर है। अब फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर तो यह है कि चीजें हमेशा ऊंचाई से नीचे की तरफ आती है, जो न्यूटन्स लॉ भी है। और जब कोई चीज स्लोप के ऊपर आ रही होती है तो उसके लिए आप mg sin थीटा के जरिए उसे कैलकुलेट करते हैं किस फोर्स के साथ वो नीचे आ रही है अंडर ग्रेविटी। तो ये वादी जिन में आप चक्कर ये है, इस तरह की जितनी मैग्नेटिक हिल्स है ना, वो कहते हैं ये देखें नहीं ग्रेविटी के अपोजिट। वो आप वाकई वहां पे चले जाएं तो आपको लगेगा कि वो जैसे कि यहाँ चढ़ाई से कोई चीज छोड़े ना तो नीचे आती है ना अंडर ग्रेविटी, वहां चढ़ाई के ऊपर चढ़ना शुरू कर देती है। पानी डालें तो ऊपर जाएगा, गाड़ी न्यूट्रल कर दें ऊपर चढ़ना शुरू हो जाएगी। कोई भी रोल करने वाली चीज आप छोड़ेंगे तो ऑटोमेटिकली ऊपर चढ़ना शुरू हो जाएगी। तो कहते हैं इधर कोई जिन्नात का असर है, कोई उसे मौजज़ा कहता है, कोई करामत कहता है, कोई कुछ बनाता है। हालांकि इसको चेक करने का बड़ा आसान तरीका है, जो मैं हर चीज में कहता हूं कि फीता मार के देख लो। किसी जगह की ऊंचाई और चढ़ाई को चेक करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज होता है? क्यों नहीं दी भाई ठेकेदार साहब, अगर आपने चेक करना हो कि ये जगह ऊंची है ये, तो आप वो कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं? लेवल। लेवल झूठ नहीं मारता। लेवल आपको बता देगा अगर तो वो बबल इस तरफ है तो वो साइड ऊंची होगी, इस तरफ है तो ये ऊंची होगी। इस तरीके से आप कई बार दीवार बिल्कुल आपको सीधी नजर आ रही थी, लेकिन जैसे ही वो साल लगाए ना तो पता लगता है टेढ़ी है। इसलिए हम मिस्त्री हूं, जब भी मैं दीवार को कहता नहीं, मैं कहती जो मर्जी हो जाए, इंस्ट्रूमेंट है। बाज़ इलाके के खदो खाल ऐसे होते हैं, आप बिल्कुल चीज सीधी करके लगा रहे होते हैं, लेकिन बाज़ वो ऊपर वाला लेंटर जो है ना वो टेढ़ा होता है। लेंटर के साथ मिलाएं तो चीज टेढ़ी हो जाती है, लेवल के साथ करें तो लेंटर टेढ़ा नजर आ रहा होता है। अगर वो लेंटर ही टेढ़ा होगा तो आप जब उसके ऊपर वाली दीवार के एज के साथ चीज मिलाएंगे तो टेढ़ी लगेगी। तो लेवल तो झूठ नहीं बोलेगा, लेवल लगाएंगे, लेवल कहेगा जी आपका वो
دیوار یا وہ 90 ڈگری پہ نہیں ہے. تو سر ان ساری گریوٹی ہلز پہ یہ وادی جن والے ہو تسی بھی سن لو جو مدینہ اور مکے میں رہ رہے ہو, ایک لیول خرید کے اگر 300 روپے کا آپ کا ایمان ٹھیک ہو جاتا ہے نا, ایک لیول خریدیں آپ وادی جن میں چلے جائیں اور وہاں جا کے آپ لیول رکھیں. جیسے ہی آپ لیول رکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ جس طرف آپ کو چڑھائی نظر آ رہی تھی نا وہ جگہ نیچی ہے, اور جو آپ کو ڈھلوان نظر آ رہی تھی وہ جگہ اونچی ہے, لیکن وہ نظر کے دھوکے کی وجہ سے ایسے نظر آ رہی ہوتی ہے. اسے کہتے ہیں آپٹیکل الوژن, بصری دھوکا. اور جس کو آپ نے پتہ نہیں کیا کچھ بنایا ہے, یہ آپٹیکل الوژن ہوتا ہے. وہ دیکھنے میں ایسے نظر آ رہی ہوتی ہے, ایسا ہوتا نہیں ہے. آپٹیکل الوژن آپ کو دیوار میں بھی ہو جائے گا, کئی بار دیوار بالکل سیدھی نظر آ رہی ہے, آپ سال لگائیں تو ٹیڑھی ہوگی, کیونکہ وہاں کے جو حالاتوں واقعات ہیں نا اس کے ساتھ وہ سیدھی ہوگی, لیکن گریوٹی کے ساتھ وہ ٹیڑھی ہوگی. اس چیز کو نا ایک سائنٹسٹ تھا ایمز نام کا, AEM, ایمز روم. آپ جا کے گوگل پہ لکھیں, یوٹیوب پہ, تو ایمز نے 1946 میں نا کچھ کمرے ڈیزائن کیے تھے ایسے, وہ بڑے آسان ہیں. وہ کمرے اس نے ایسے بنائے تھے کہ وہ کمرے آلریڈی ڈھلوان پہ اس نے بنائے, لیکن اندر کمرے کو فلیٹ رکھا. باہر سے دیکھنے سے وہ کمرہ ٹیڑھا نظر آ رہا ہے, لیکن اندر جائیں گے نا تو وہ دیواریں اس حساب سے ایڈجسٹ کیے کہ ہر چیز سیدھی نظر آتی ہے. تو ہم تو عادی ہیں کہ اگر یہ دیوار سیدھی ہے تو میں جب ساتھ کھڑا ہوں گا تو سیدھا کھڑوں گا, اندر کو بندہ سیدھے نہیں کھڑا ہو سکتا. سیدھی دیوار کے ساتھ آپ کھڑے ہوں گے تو آپ اتنے ٹیڑھے نظر آ رہے ہوں گے, کیونکہ آلریڈی پورے کا پورا کمرہ ہی ایک سلوپ کے اوپر بنا ہوا ہے. لیکن وہ سلوپ انہوں نے اندر ٹرانسفر نہیں کی ہوئی, بلکہ اندر کمرے میں وہ جو سلوپ والی دیوار تھی نا اس کو اس طرح بنا دیا ہوا ہے, تو اس کی وجہ سے آپٹیکل الوژن آ جاتا ہے. تو اس نے پھر یہ ثابت کیا تھا کہ یہ گریوٹی ہل تو آپ اپنے گھر بھی بنا سکتے ہیں, آپ بھی بنا سکتے ہیں. وہ آپ یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ لیں, اور سب سے بڑا چیک وہ لیول رکھ کے دیکھیں, وہ آپ کو جو اونچی جگہ نظر آ رہی ہے وہ نیچی ہے. اس سے بڑا آپ گوگل میپ پہ جا کے, یہ تقریباً 7-8 کلومیٹر کی لینتھ ہے وادی جن کی, وہ جس طرف آپ کو چڑھائی نظر آ رہی ہے نا اس کی آپ سطح سمندر سے بلندی نکالیں, گوگل نکال دیتا ہے, وہ آپ کو کم نظر آئے گی, اور جو ڈلوان والی ہے وہ اونچی نظر آئے گی. وہ وہاں کے جتنے پہاڑ ہیں نا ان کے اینگل ایسے ہیں, یا امریکہ میں جتنی گریوٹی ہلز ہیں ان کے درخت بھی ٹیڑھے ایسے اگے ہوئے ہیں, وہ ایمز روم ہی بنے ہوئے ہیں. تو اس لیے اس ماحول میں وہ آپ کو اس طریقے سے نظر آ رہا ہوتا ہے. یہ ریلیٹیوٹی کے پوائنٹ آف ویو سے بھی آپ کہہ سکتے ہیں. آپ ٹرین میں بیٹھے ہوئے ہوں, میری سامنے والی سیٹ میں میں آپ کو یوں بال کیچ کرواؤں تو آپ کیچ کر لیں گے, لیکن جو بندہ باہر کھڑا ہے, جو ٹرین چلتی بھی 100 کی سپیڈ پہ دیکھ رہا ہے, تو وہ بال نے اس کیچ کرانے میں کتنا سفر طے کر لیا ہوگا, لیکن ریلیٹیو ٹو باہر کی چیز. یہی تو آئنسٹائن کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی ہے نا, اندر اس نے اتنا ہی فاصلہ طے کیا. اور آپ ایک اور تجربہ کریں, میں ٹرین میں اکثر سفر کرتا ہوں, ٹرین جس طرف جا رہی ہو نا, آپ ٹرین کے ڈبے میں اس طرف نہ تیزی سے چلنا شروع کر دیں, آپ کو لگے گا آپ اڑ رہے ہیں, کیونکہ وہ 60-70 کی یا 80 کی سپیڈ پہ چل رہی ہوتی ہے, اور آپ 10 کی سپیڈ پہ چل رہے ہوتے ہیں, اور آپ 90 کی سپیڈ پہ چل رہے ہوتے ہیں. آپ ذرا باہر دیکھیے گا, آپ کو لگے گا کہ آپ اڑتے ہوئے جا رہے ہیں. اور اگر آپ مخالف سمت پہ چلنا شروع کریں تو آپ بھاگنا بھی شروع کریں تو آپ کو لگے گا آپ بہت کم ٹریول کریں. تو یہ وادی جن میں کوئی جنات نہیں ہے, ایک فزیکل فینومینا آف نیچر ہے, جس کی وجہ سے لوگوں کو یہ, اور لوگ جاتے ہیں ادھر, لوگوں نے ادھر تو خیر ٹکٹ نہیں, دنیا میں کئی جگہ ایسی ہیں وہاں پہ ٹکٹ لگائے ہوئے ہیں, وہ کہتے ہیں یہاں پہ گریوٹی کا لا ہی فیل ہو جاتا ہے. آ کے کوئی نہیں سر, گریوٹی فیل نہیں ہوتی, بے فکر. وہ فیل ہوتی ہے جا کے اس طرح کے لاز جو ہیں وہ اسپیس کے اندر جا کے, وہاں جا کے آپ کو آئنسٹائن کی فزکس کی ضرورت ہوتی ہے. نیوٹینین فزکس جو ہے نا وہ ادھر ہی چلتی ہے, لیکن ابھی تک تو چل رہی ہے یہ وادی جن. اور شکر ہے, اب یہ گورے تو ویسے میرے خیال ہنستے ہوں گے اس بات کے اوپر, کوئی اسے معجزہ کرا کے پیش کر دے اور اس طریقے سے کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں. ایک فزیکل فینومینا آف نیچر ہے, تو اگر اس کی بنیاد پہ آپ نے بزرگی ڈیفائن کرنی ہے تو پھر سر دنیا میں کافروں کے ملکوں میں بھی کتنے بزرگ آباد ہیں, اوتھے بھی جنات دے سائے نے, کچھ بھی نہیں ہے. اسلام یا ریویلڈ نالج کو مانتا ہے یا ایکوائرڈ نالج کو. تو ایکوائرڈ نالج سے, سائنس کے نالج سے ہمیں پتہ ہے کہ یہ نظر کا ایک دھوکہ ہے, جس کی وجہ سے آپ کو یہ چیز نظر آ رہی ہوتی ہے. اس طرح کے نظر کے کئی دھوکے کے ایکسپیریمنٹس آپ کو نظر آ جائیں گے, یوٹیوب کے اوپر آپ جا کے دیکھیں. اچھا, آپ اسی طریقے سے دیکھیں کہ آپ پانی میں کوئی چیز ڈبوئیں نا, تو آپ کو پتہ ہے
پینسل یا کوئی اور بھی چیز دبوئیں, آپ ایگزیکٹ اسے لوکیٹ نہیں کر پاتے. جیسے ہی وہ پانی کے اندر جاتی ہے نا, اس کی جو ہے نا وہ نظر آنے کی اورینٹیشن ڈفرنٹ نظر آتی ہے آپ کو, کیونکہ پانی کے اندر جاتے ہی وہ انعطاف والا پروسیس ہوتا ہے, اس کی وجہ سے وہ ڈفرنٹ آپ کو نظر آتی ہے. تو وہ آپٹیکل الوژن ہوتا ہے, ایکچولی ایسا نہیں ہوتا. اسی لیے انسٹرومنٹس بنائے جاتے ہیں کہ وہ آپٹیکل الوژن سے آپ کو آزاد کر دیتے ہیں, آپ کی نظر کو دھوکا. آپ یہ ریگستان میں کبھی سفر کریں, دور سے آپ کو پانی نظر آتا ہے, سراب ہوتا ہے. اس طریقے سے گرم دوپہر میں آپ ایک اسٹریٹ سڑک کے اوپر دور سے دیکھیں تو آپ کو ہلکا سا وہ سراب جب نظر آتا ہے لگتا ہے پانی ہے, پانی نہیں ہوتا. تو اس طرح کے کئی الوژن ہم اپنی زندگی میں آبزرو کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ وادی جن میں کوئی جنات نہیں ہے, وہ نہ وہ گریوٹی کے اگینسٹ ہے, وہ بالکل قانون قدرت کو فالو کر رہا ہے. اور وہ اس وجہ سے کہ وہاں کے ماحول ایسا ہے کہ اس ماحول میں آپ کو وہ ڈھلوان نظر آ رہی ہے. ایکچولی وہ جو ڈھلوان ہے نا, چڑھائی, وہ آلریڈی ایک بڑی ڈھلوان کے اوپر اتران ہے, لیکن وہ وہاں فیل نہیں ہو رہی. اس کے لیے آپ وہ ایمز ایکسپیریمنٹ, ایمز روم والا دیکھیں, اس نے آپ کو پریکٹیکلی کر کے بتایا وہ, اور آپ کو بڑا مزہ آئے گا. یوٹیوب پہ جا کے یہ ویڈیو دیکھیے گا, یوٹیوب حافظہ اللہ تعالی. ٹھیک ہو گیا.